अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज जो मैं टॉपिक आपके सामने लेकर आई हूँ एक बहुत ही मुख्तलिफ़ किस्म का टॉपिक है। तो काफ़ी अरसे से जो है नाज़रीन, मेरा कुछ एस्ट्रोलॉजी में काम करने पे दिल नहीं कर रहा। तो मैंने सोचा कि मैं कुछ डिफरेंट किस्म की चीज़ें आपके सामने लेकर आऊँ। तो आज मैं एक ऐसा ही टॉपिक लेकर आई हूँ। नाज़रीन, कुछ अरसे से ना मैंने ना एक किताब के बारे में बहुत सुना, ठीक है? उसके बारे में कुछ मैंने वीडियोस भी देखी, काफ़ी लोगों ने उसके ऊपर काम भी किया हुआ है और वो है द बुक ऑफ इनॉक, ठीक है? अब नाज़रीन, मैंने इसके बारे में जितना सुना, जितना देखा, कुछ मैंने इर्द-गिर्द से भी सुना, कुछ मैंने इसकी वीडियोस देखी, तो मुझे बहुत ज़्यादा तजस्सुस हुआ कि आफ्टर ऑल इस किताब में है क्या? तो आज मैं आपके सामने यही टॉपिक लेकर आई हूँ जो कि बुक ऑफ इनॉक से रिलेटेड है, ठीक है। नाज़रीन, ये जो किताब है बेसिकली ये बहुत कदीम जो है किताब है और इसको जो है इटोपियन लैंग्वेज में लिखा गया है। मेनली ये किताब जो है वो इनॉक यानी कि हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम से जो है वो कनेक्टेड है और उनकी तरफ ये मंसूब है। अब इस किताब में ऐसे क्या है नाज़रीन, इस किताब में जो है, जो इसके बारे में लिखा गया है कि जो एशियन रिलीजियस स्क्रिप्चर्स हैं, ठीक है, एशियन रिलीजियस स्क्रिप्चर्स हैं, ये उनकी किताब है। इसको बुक ऑफ वॉचर्स भी कहा जाता है, ठीक है। इस किताब में जो है वो कुछ मिस्ट्रीज हैं जो नेचर से रिलेटेड है, ठीक है, दुनिया से रिलेटेड है, जिनका इस किताब में जिक्र है। बहरहाल आज मैं इस किताब को लेकर आई हूँ और इससे रिलेटेड कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी। नाज़रीन, सबसे पहले तो जो है थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि इसका जो रेफरेंस है वो हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम से मिलता है, ठीक है, जिनके बारे में ये कहा गया है कि ही वॉज ए मैन हु वॉकड विद गॉड एंड वॉज टेकन टू हेवंस। कि हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम, ठीक है, जिनका जो बिब्लिकल नेम है वो इनॉक है, उनको जो है जन्नतों में लेके जाया गया, ठीक है, और वहाँ जाके उनको कुछ मिस्टिक्स के बारे में बताया गया। ओके। अब नाज़रीन, इस बुक के जो है मुख्तलिफ इस बुक के साथ बहुत सारी चीज़ें हैं। इसको बुक ऑफ वॉचर्स भी कहा जाता है, इसको बुक ऑफ पैराबल्स भी कहा जाता है, इसमें एस्ट्रोनॉमी भी है, इसके अलावा इसमें कुछ ड्रीम विजन्स भी हैं, ठीक है। तो आज मैं आपको चैप्टर वाइज जो है बताऊंगी कि चैप्टर वाइज इस किताब में क्या कहा गया है। ओके नाज़रीन, आप खुद देख लें कि चैप्टर नंबर 1, ओके, चैप्टर नंबर 1 से मैं शुरू करती हूँ। सबसे पहले तो ये है कि इसमें जब ये किताब यहाँ से शुरू होती है, द वर्ड्स ऑफ द ब्लेसिंग ऑफ इनॉक wherewith he blessed the elect and righteous who will be living in the day of tribulation when all the wicked and godless are to be removed। नाज़रीन, जो चैप्टर नंबर 1 है, ठीक है, इसमें जो है डे ऑफ जजमेंट का भी जिक्र है, ठीक है, और इसमें जो है कुछ एंड ऑफ दिस वर्ल्ड, उसके कुछ हमें जो है कुछ हमें उसके बारे में जानकारी मिलती है। पहले मैं आपको इंग्लिश में पढ़ के सुनाती हूँ, फिर मैं उसको उर्दू में ट्रांसलेट करती हूँ। Enoch, a righteous man whose eyes were opened by God, saw the vision of the Holy One in the heavens, which the angels showed me, and from them I heard everything. And from them I understood as I saw, but not for this generation, but for a remote one which is for to come। नाज़रीन, अभी हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम के अल्फाज हैं, उनके बारे में ये कहा गया कि उन्होंने ये कहा कि उनको जन्नतों में लेकर जाया गया, ठीक है, और जो उन्होंने वहाँ पे देखा या वहाँ एंजल से उन्होंने सुना। अब नाज़रीन, उन्होंने क्या सुना, ठीक है, उन्होंने ये सुना कि द होली ग्रेट वन विल कम फॉर्थ फ्रॉम हिज ड्वेलिंग and the eternal God will tread upon the earth even on Mount Sinai and appear in the strength of his might from the heavens of heavens. And all shall be smitten with fear, and the watchers shall quake, and great fear and trembling shall seize them unto the ends of the earth। नाज़रीन, अब इसका लुबे लबाब ये है कि हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ये कह रहे हैं कि एक हॉली ग्रेट वन यानी कोई मुकद्दस हस्ती जो है
وہ اس دنیا میں جو ہے وہ ظہور پذیر ہوگی. اوکے. اب یہ کتاب ناظرین جب یہ لکھی گئی تو یہ تقریباً جو ہے 3rd سینچری BC میں لکھی گئی, ٹھیک ہے, بیفور کرائسٹ. اوکے. اب آپ سوچیں کہ اس وقت اس کتاب کی جو لینگویج ہے وہ ایٹوپین لینگویج ہے, لیکن اس کی انگلش ٹرانسلیشنز بھی موجود ہیں, تو اس لیے میں انگلش میں جو ہے آپ کو یہ پڑھ کے سنا رہی ہوں. اب سب سے پہلے جو بات یہ کی گئی کہ اس میں ایک ہولی ون کا ذکر کیا گیا جو کہ زمین پر آئے گی, ٹھیک ہے. اب یہ مینشن نہیں ہے کہ وہ کون سی ہستی ہوگی جس کا یہاں پہ ذکر کیا جا رہا ہے, لیکن وہ جب اترے گی, ٹھیک ہے, تو اس کا لوکیشن کیا ہوگا, وہ لوکیشن ہوگا ماؤنٹ سینائی. اب یہ ماؤنٹ سینائی کیا چیز ہے؟ ماؤنٹ سینائی جو ہے ناظرین جبل نور کو کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے. یہ وہ مقام ہے جہاں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 10 کمانڈمنٹس ملی تھی, ٹھیک ہے. اب حضرت ادریس علیہ السلام اس میں جو ریفرنس دے رہے ہیں وہ دے رہے ہیں کسی مقدس ہستی کا جس کا نام یہاں پہ مینشن نہیں ہے, جو کہ ایجپٹ کی طرف ہوگی, ٹھیک ہے. ایجپٹ کی طرف جو ہے ان کا ظہور ہوگا, ماؤنٹ سینائی کے اوپر ہوگا, اور وہ جو ہے وہ جو بھی ہولی فگر ہوگی, ٹھیک ہے, اس میں خدا کی طاقت کا مظہر ہوگا, یعنی خدا کی طاقت کے وہ مظہر ہوں گے. اوکے. اور اس کے بعد یہ ہوگا, اب اس میں واچرز کا ذکر کیا گیا. واچرز کون ہے؟ واچرز کا آگے ڈیٹیل میں ذکر آئے گا, لیکن واچرز جو ہیں وہ جو ہے فالن اینجلز ہیں. اب اس میں یہ بتایا گیا ناظرین, اس کے بعد یہ ہوگا کہ ہر چیز جو ہے وہ زمین پر شیک ہو جائے گی. اینڈ دا ہائی ماؤنٹینز شیل بی شیکن اینڈ دا ہائی ہلز شیل بی میڈ لو اینڈ شیل میلٹ لائک ویکس بیفور دا فلیم. یعنی کہ پہاڑ جو ہیں وہ بالکل ایسے ہو جائیں گے جیسے کہ ناظرین جو جیسے کوئی ہوتی ہے نا, آگ ہوتی ہے, آگ سے پہلے جیسے ویکس کی طرح سے پہاڑ ہو جائیں گے, یعنی پگھل جائیں گے. اینڈ دا ارتھ شیل بی ہوللی سینٹ ان سنڈر اینڈ آل دیٹ از اپون دا ارتھ شیل پیرش اینڈ دیر شیل بی اے ججمنٹ اپون آل مین. اب اس میں ناظرین جو منظر کشی کی گئی ہے وہ ڈے آف ججمنٹ کی بھی کی گئی ہے, ٹھیک ہے. لیکن ڈے آف ججمنٹ سے پہلے کیا ہوگا؟ ڈے آف ججمنٹ سے پہلے زمین کانپے گی اور ہر چیز تباہ ہو جائے گی. ناظرین اس بک کے بالکل اس کے بگننگ میں جو ہے وہ ایک چیز کا ذکر ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں. The words of the blessing of Enoch wherewith he blessed the elect and righteous who will be living in the day of tribulation. یعنی کہ اس پورے منظر سے پہلے جو رائٹیس لوگ ہوں گے, جو نیک لوگ ہوں گے, وہ بھی گریٹ سفرنگ میں ہوں گے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جب یہ ہولی قوت جو ہے, یہ ہولی ون جو ہیں یہ اتریں گے, ٹھیک ہے, اور ان کا رخ جو ہے وہ ایجپٹ کی طرف ہوگا. اس کے بعد ناظرین زمین پہ جو ہے وہ تباہی آئے گی, ٹھیک ہے, اور ہر چیز جو ہے وہ تباہ ہو جائے گی. اب آگے جا کر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ناظرین but with the righteous he will make peace and will protect the elect and mercy shall be upon them and they shall all belong to God and they shall be prospered and they shall all be blessed and he will help them all and light shall appear unto them he will make peace with them and behold. ناظرین اب ان لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے جو کہ نیک لوگ ہوں گے, ٹھیک ہے, جو رائٹیس پاتھ پہ ہوں گے, صراط مستقیم پہ ہوں گے, تو وہ جو ہے وہ امن میں آ جائیں گے, ٹھیک ہے, وہ اللہ کے امن میں آ جائیں گے. اوکے. اس کے بعد یہ ہوگا اینڈ ٹو ڈسٹروائے آل دا انگوڈلی, اور جتنی بھی انگوڈلی چیزیں ہوں گی, ٹھیک ہے, جو بھی ایسی چیزیں ہوں گی جو خدا کی جو ہے وہ اختلاف میں جاتی ہیں, ٹھیک ہے, تو انگوڈلی ہوں گی. اوکے. وہ تباہ ہو جائیں گی. اینڈ ٹو کنوکٹ آل فلیش آف آل دا ورکس آف دیئر انگوڈلینس which they have ungodly committed and of all the hard things which ungodly sinners have spoken against him. اور اس میں ذکر یہ کیا گیا ہے ناظرین کہ اس ڈے آف ججمنٹ پہ, ٹھیک ہے, اس ڈے آف ججمنٹ جب وہ نمودار ہوگا, جب وہ ظہور پذیر ہوگا, تو اس پہ صرف نیک لوگ جو ہیں جو رائٹیس پاتھ پہ ہوں گے وہ بچا لیے جائیں گے, اور جو سنرز ہوں گے وہ جو ہیں اللہ کی گرفت میں آ جائیں گے. اب ناظرین یہ بالکل فرسٹ چیپٹر ہے جس میں اس بات کا ذکر ہے, اور یہ جو ڈے آف ججمنٹ ہے اس کا ذکر تو ہماری ہولی بک قرآن حکیم میں بھی موجود ہے. اوکے. تو یہ دا بک آف انوک کا فرسٹ چیپٹر ہے جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو میں اس ٹاپک پہ مزید ویڈیو بھی بناؤں گی ناظرین, کیونکہ یہ بک آف انوک جو ہے
یہ مسٹرز کی کتاب ہے، ٹھیک ہے. اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آگے جا کر جو ہیں وہ میں آپ کو جو ہے بتاؤں گی. اوکے، امید کرتی ہوں کہ آپ نے میری اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. انشاءاللہ کسی اور ٹاپک کے ساتھ آتی ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.